बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन फ्रेंड्स। पीपीएससी लेक्चरर उर्दू की तैयारी के लिए उर्दू अदब की मुख्तसर तरीन तारीख सलीम अख्तर का यूनिट नंबर 7 स्टार्ट किया है हमने। इसमें है जनूबी हिंद में उर्दू अदब। याद रहे मैंने आप लोगों को उर्दू अदब के आगाज़ से पढ़ाया था और मैंने आप लोगों को बहमनी सल्तनत से, जनूबी हिंद में बहमनी सल्तनत से जो आगाज़ होता है बहमनी सल्तनत का, वहाँ से डिटेल से पढ़ाया था। लेकिन जो ग्रुप में नए मेंबर्स हैं उनको शायद पता ना हो, इसलिए मैं ब्रीफ सा बता देती हूँ कि बहमनी सल्तनत कौन सी थी। जनूबी हिंद में यानी दक्कन में बहमनी सल्तनत थी जिसके बानी थे अलाउद्दीन खिलजी और इसका दारुल हुकूमत था दौलताबाद में। बहमनी सल्तनत का आगाज़ हुआ था 1347 में और किस तरह हुआ था ये थोड़ा सा बता देती हूँ इसका खुलासा। जनूबी हिंद का बादशाह था, उसका नाम था सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक। ये दक्कन की रियासत का बादशाह था, पूरे हिंदुस्तान का नहीं था, रियासत दक्कन का बादशाह था। और इसने दिल्ली में, पहले इसका जो दारुल हुकूमत था वो दौलताबाद में था, तो इसने सोचा कि अपने दारुल सल्तनत को दिल्ली में मुंतकिल किया जाए। तो दक्कन में अपने एक ख़ास बंदे को, ज़ाहिर सी बात है दक्कन में जहाँ दौलताबाद उसका दारुल हुकूमत था, उसको भी तो वो ऐसे नहीं छोड़ सकता था ना पुराने दारुल हुकूमत को, इतनी बड़ी सरजमीन को। तो उसने क्या किया, जब दिल्ली में अपना दारुल सल्तनत मुंतकिल किया तो दक्कन के मामलात को देखने के लिए उसने अपने एक ख़ास बंदे को दक्कन में सूबेदार बना दिया था और उस ख़ास बंदे का नाम क्या था, ज़फ़र हुसैन। लेकिन जब बादशाह सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक दिल्ली चला गया तो रोज़ रोज़ उस ज़माने में इतनी दूर से आना तो पॉसिबल नहीं था, क्योंकि ना तो कोई ट्रांसपोर्ट के जदीद ज़राए थे ना कुछ था। इसलिए ज़फ़र हुसैन मालिक बन बैठा दक्कन की रियासत का और उसने सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के साथ गद्दारी की और बादशाह के जाने के बाद वहाँ के सरदारों से इत्तेहाद करके अपना नया नाम अलाउद्दीन हसन गंगू बहमनी रख लिया और वहाँ अपनी एक खुद मुख्तार सल्तनत कायम की जिसका नाम पड़ गया बहमनी सल्तनत। और बहमनी सल्तनत के कुल 19 बादशाह गुजरे हैं, जिनमें से सिर्फ 4 बादशाह शान व शौकत वाले थे, बाकी सारे कठपुतलियाँ थे। 1490 में इसी जनूबी हिंद में उर्दू अदब की तारीख का जो ये आज मैं लेक्चर पढ़ाऊँगी, इसमें ये उन 19 बादशाहों के नाम भी लिखे हुए हैं। तो टोटल उनमें 4 बादशाह शान व शौकत वाले थे, बाकी सिर्फ कठपुतलियाँ थे। 1490 के करीब बहमनी सल्तनत को ज़वाल आना शुरू हो गया और कलीमुल्लाह शाह बहमनी आखिरी बादशाह के तौर पर इस सल्तनत को संभाल रहा था। पहला बादशाह कौन था बहमनी सल्तनत का? अलाउद्दीन। और दूसरा आखिरी कौन सा था? कलीमुल्लाह शाह बहमनी। बहमनी सल्तनत का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा हो जाता है 1527 में और ये सल्तनत 5 रियासतों में तकसीम हो जाती है। पहले एक ही सल्तनत थी, जब इसका ज़वाल आया तो ये फिर 5 खुद मुख्तार छोटी छोटी रियासतों में तकसीम हो गई, जिनमें एक थी बरीद शाही सल्तनत, दूसरी थी इमाद शाही सल्तनत और तीसरी थी निज़ाम शाही सल्तनत, चौथी थी आदिल शाही सल्तनत और 5वीं थी कुतुब शाही सल्तनत। अब उर्दू अदब की तरवीज व इशाअत और तरक्की का जो काम हुआ था वो चौथी और 5वीं सल्तनत में हुआ था, आदिल शाही सल्तनत और कुतुब शाही सल्तनत में। इस वजह से उर्दू अदब की जब हम तारीख़ पढ़ते हैं तो इन्हीं दोनों को हम डिटेल से पढ़ते हैं, ऊपर वाली बरीद, इमाद और निज़ाम शाही सल्तनत को हम सीरियस नहीं लेते। अब बहमनी सल्तनत का दौरानिया कितना सा? 1347 से 1527 तक।
बहमनी सल्तनत का पहला और आखिरी हुक्मरान कौन सा था? पहला था अलाउद्दीन हसन गंगू बहमनी और आखिरी था कलीमुल्ला शाह बहमनी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपने याद रखने हैं। चौथी सल्तनत जो थी वो थी आदिल शाही सल्तनत और ये बेजापुर में कायम हुई थी। इसका दौरानिया था ये 1490 में स्टार्ट हुई थी और 1686 में एंड हो गया था इसका। इस सल्तनत में कुल 9 बादशाह गुजरे हैं। पहला यूसुफ आदिल शाह, दूसरा था इस्माइल आदिल शाह, तीसरा था मल्लू आदिल शाह, चौथा फिर इब्राहिम आदिल शाह अव्वल और पांचवा अली आदिल शाह अव्वल, छठा इब्राहिम आदिल शाह दोम, सातवां मोहम्मद आदिल शाह, आठवां अली आदिल शाह सानी और नवां जो था वो था सिकंदर आदिल शाह। फिफ्थ सल्तनत थी कुतुब शाही सल्तनत और इसका क़याम हुआ था गोलकंडा में। इसका दौरे हुकूमत 1512 से 1687 तक था और इसमें कुतुब शाही सल्तनत के टोटल 7 बादशाह गुजरे हैं। पहला बादशाह था सुल्तान कुली कुतुब शाह और इसका दौरे हुकूमत था 1512 से 1543 यानी पूरे 30 साल। और दूसरा बादशाह था जमशेद कुतुब शाह, तीसरा था इब्राहिम कुतुब शाह, चौथा था मोहम्मद कुली कुतुब शाह और पांचवा था मोहम्मद कुतुल्ला कुतुब शाह और सातवां था अबुल हसन कुतुब शाह जिसे ताना शाह भी कहा जाता था। आदिल शाही सल्तनत और कुतुब शाही सल्तनत इन दोनों को मुग़ल बादशाह औरंगज़ेब ने शिकस्त देकर मुग़ल सल्तनत का हिस्सा बना लिया था। ये तो थी ब्रीफ सी जनूबी हिंद की सरज़मीन की स्टोरी। अब आगे चलते हैं हम। मैंने यूनिट नंबर 4 में उर्दू अदब की इब्तदा के मुतालिक तमाम इम्पोर्टेंट नज़रियात को ब्रीफ आसान अल्फाज में आप लोगों को समझा दिया है। अब हम देखते हैं नसीरुद्दीन हाशमी के नज़रिए के मुताबिक यहाँ क्या बताया जा रहा है। और नसीरुद्दीन हाशमी के मुताबिक उर्दू का आगाज़ दक्कन में हुआ। देखा जाए तो कुछ लिहाज से दुरुस्त भी नज़र आता है। क्यों? क्योंकि उर्दू की इब्तदा दक्कन से हो रही है, तो इस लिहाज से तो नसीरुद्दीन हाशमी का नज़रिया बिल्कुल दुरुस्त है। लास्ट टाइम इंटरव्यू में एक कैंडिडेट से पूछा गया था कि उर्दू की इब्तदा के जो आपने नज़रियात पढ़े हैं उनमें से किसका नज़रिया आपको ठीक लगता है और किसके नज़रिए कौन कौन से नज़रिए आपको गलत लगते हैं। तो कैंडिडेट ने कहा था कि मुझे हाफिज़ महमूद शिरानी का नज़रिया सही लगता है और बाकी सब के रिजेक्ट कर दिए थे कैंडिडेट ने, जबकि ये जवाब सूटेबल नहीं है। जवाब कुछ यूँ होना चाहिए कि हक़ाइक़ की रोशनी में हम किसी भी माहिर अदीब, किसी भी माहिर तारीख़ दान के नज़रिए को मुकम्मल तौर पर रिजेक्ट नहीं कर सकते। हर नज़रिया अपनी जगह सही मालूम होता है, लेकिन ज़्यादा जानदार नज़रिया फिर वो अपनी सोच के मुताबिक इंसान को जो ठीक लगे वही बताना चाहिए। नसीरुद्दीन हाशमी के मुताबिक उर्दू का आगाज़ दक्कन से हुआ। इस नज़रिए से तो एक इख्तलाफ की गुंजाइश अगर हम दक्कन में उर्दू को गौर से पढ़ें तो हो ही नहीं सकती, लेकिन इस हकीकत से उनका इनकार मुमकिन नहीं कि सबसे पहले उर्दू अदब ने जनूबी हिंद में ही तश्कील पाई। शुमाली हिंद दिल्ली वाली साइड और जनूबी हिंद दक्कन वाली साइड। शुमाली हिंद के बरक्स, क्योंकि जनूबी हिंद इल्म व अदब के मरकज़ दिल्ली और दरबार की सकाफ़त से दूर था। आगे देखते हैं। अलाउद्दीन खिलजी का हमला दूसरा अहम तारीख़ी वाक़या है और उसने 1306 में, अब देखें 1347 में क्या हुआ था, बहमनी सल्तनत का आगाज़ हुआ था, उससे पहले की हिस्ट्री है यहाँ। अलाउद्दीन खिलजी ने 1306 में देवगिरी पर हमला करके उसे दिल्ली सल्तनत के ताबे किया था। उसके काफ़ी अरसे बाद
پھر محمد تغلق نے اس وسیع سلطنت کو قابو میں رکھنے کے لیے دلی کو چھوڑ کر دکن کا رخ کیا تھا اور دولت آباد کے نام سے ایک دارالسلطنت کی بنیاد رکھی تھی۔ 1306 میں ایک بار دلی کو دارالسلطنت بنایا گیا، پھر محمد تغلق نے دلی کو چھوڑ کے دولت آباد کو دارالسلطنت بنایا، اور پھر کافی عرصے بعد محمد تغلق نے بادشاہ نے محمد تغلق نے تو بنا دیا دولت آباد کو دارالحکومت، پھر محمد بن تغلق نے، پہلے محمد تغلق تھا، پھر محمد بن تغلق نے دوبارہ سے دلی میں دارالسلطنت کو منتقل کر دیا تھا۔ آگے دیکھتے ہیں، یہ شاہان بہمنی کی تفصیل لکھی ہوئی ہے، اگر آپ لوگ پڑھنا چاہیں تو پڑھ لیجئے گا۔ بہمنی سلطنت کے 19 بادشاہ تھے اور یہ 5 ریاستوں میں بٹ گئی تھی۔ اس کی چوتھی ریاست عادل شاہی سلطنت کے 9 بادشاہ تھے اور قطب شاہی سلطنت کے 7 بادشاہ تھے، یاد رکھیے گا۔ اردو ادب کی ترویج و اشاعت میں ترقی میں صوفیہ کا ایک بھرپور کردار ملتا ہے۔ صوفیہ دین کی تبلیغ کرتے تھے تو کوئی عربی میں، کوئی فارسی میں، کوئی مقامی بولیوں میں، اس طرح سے مقامی بولیوں کا آپس میں بٹنے سے اردو وجود میں آئی تھی، آپس میں انخلاط کی وجہ سے، ملنے جلنے کی وجہ سے، اور اس میں صوفیہ کا بھی بھرپور کردار ہے۔ صوفیہ جب تبلیغ کے لیے دور دراز علاقوں میں جاتے تھے، وہاں وہ مقامی بولیوں کو مکس کا اثر لیتے تھے، تو اس طرح سے فارسی، عربی، اردو، ترکی اور مقامی بولیاں دیگر فارسی، عربی، ترکی اور مقامی بولیوں کے مکس ہونے سے اردو وجود میں آئی۔ مولوی عبدالحق کی تالیف ہے مشہور اردو کی ابتدائی نشو و نما میں صوفیہ کرام کا کردار، یہاں مسٹیک ہے، صوفیہ کرام کا کردار۔ آگے دیکھتے ہیں ہم مشہور صوفیہ کرام کے نام اور ان کی امپورٹنٹ تصانیف۔ حضرت گیسو دراز بندہ نواز 1321 میں پیدا ہوئے اور 1422 میں ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ معراج العاشقین ان کی معروف تصنیف ہے، اور بندہ نواز گیسو دراز کے والد راجہ شاہ راجو یا سید راجہ ایک ہندی شاعر تھے۔ شاہ میراں جی شمس العشاق 1496 میں پیدا ہوئے اور ان کی مشہور تصانیف ہیں خوشنامہ، ارشاد نامہ، شہادت الحقیقت، اور شاہ میراں جی شمس العشاق کے بیٹے کا نام تھا شاہ امین الدین، اور آگے ہے شاہ برہان الدین جانم۔ شاہ برہان الدین جانم شمس العشاق میراں جی کے بیٹے تھے، اور جل ترنگ اور گلباس برہان الدین جانم کی تصانیف تھیں۔ آگے دیکھتے ہیں ہم مزید کچھ امپورٹنٹ MCQs ٹائپ سوال آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ نثر اردو کی تاریخ صدی 8ویں صدی ہجری سے اردو کی نثر کا آغاز ہوتا ہے، یہ بھی امپورٹنٹ کویسچن ہے۔ شیخ عبدالقادر کا رسالہ نشاط العشق، اور اس کو دکنی زبان میں سید محمد عبداللہ حسینی نے ترجمہ کیا تھا۔ مرغوب القلوب ایک مشہور تصنیف ہے اور یہ ہے شاہ میراں جی شمس العشاق کی۔ مزید دیکھتے ہیں ہم سبرس اردو ادب کی، اگر پہلی کتاب پوچھ لی جائے تو وہ ہے سبرس، اور یہ 1635 میں شائع ہوئی تھی۔ سبرس وجہی کی تصنیف ہے، لیکن یہ وجہی نے خود نہیں لکھی تھی، یہ محمد یحییٰ ابن سبیک فتاحی نیشا پوری کی ایک فارسی مثنوی تھی جس کا عنوان تھا دستور عشاق، اور یہ حسن و دل کا قصہ تھا۔ پہلے نثری ترجمہ تھا جس کو نصیر الدین ہاشمی کے بقول وجہی نے اس تالیف سے ترجمہ کیا تھا، اور پھر وجہی نے اسے سبرس کے عنوان سے مثنوی کی شکل میں دوبارہ شائع کیا تھا، اور یہ 1635 میں لکھی گئی تھی۔ وجہی کا پورا نام اگر پوچھ لیا جائے تو وجہی کا پورا نام ہے اسد اللہ غالب وجہی۔ وجہی نے اپنے ڈیفرنٹ تخلص استعمال کیے ہیں، وجہی، وجیہی، وجہ، یہ 4 تخلص ان کے فارسی کلام میں ملتے ہیں۔
وجہی کس کی دربار سے وابستہ تھے؟ یہ قطب شاہی دربار سے وابستہ تھے، اور وجہی نے 4 بادشاہوں کا زمانہ دیکھا تھا، یعنی ابراہیم قطب شاہ کا، محمد قطب شاہ کا، اور محمد قلی قطب شاہ کا، عبداللہ قطب شاہ کا۔ سب رس انہوں نے عبداللہ قطب شاہ کے لیے 1635 میں دکنی زبان میں لکھی تھی، اور مولوی عبدالحق یہ کتاب نایاب رہی، یعنی کہ اس کا سراغ کہیں نہیں ملا تھا۔ مولوی عبدالحق نے اس کا کھوج لگایا تھا، اور 1925 میں سب رس پر انہوں نے ایک مفصل تحقیقی مقالہ قلم بند کیا تھا، اور 1932 میں اسے مقدمہ مقدمے کے ساتھ اور اس کی فرہنگ کے ساتھ انہوں نے اسے شائع کروایا تھا۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں ہم فتحی نیشا پوری نے جو حسن و دل کا ایک قصہ لکھا تھا، یہ 9ویں صدی ہجری میں فارسی نظم میں پہلے اور بعد میں نثر میں لکھا گیا تھا۔ اس کے بعد دوبارہ وجہی نے لکھا تھا اسے۔ دیگر اس میں تراجم ہوئے ترکوں نے بھی اسے آہنی، لامی اور صدقی کے نام ملتے ہیں، جنہوں نے ترکی میں اس کے ترجمے کیے تھے۔ ہندوستان میں داؤد ایلچی نے فارسی میں اس کا ترجمہ کیا تھا، اور بھی ملتے ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو مشہور ہوئی وہ وجہی کی سب رس مشہور ہوئی۔ سب رس کے اگر کرداروں میں دیکھا جائے تو اس کے ٹوٹل 76 کردار ہیں، اور ان میں مشہور کردار ہے عقل، حسن، عشق، ناز، ادا، توبہ، ہمت، ناموس، حیا وغیرہ۔ اس میں تمام انسانی جسم کے اعضاء اور اس کے حسن و عشق اور اس کے ناز و ادا سے ریلیٹڈ غیر مجرد چیزوں کو کرداروں کی شکل دے کر ایک تمثیلی کہانی پیش کی گئی ہے۔ مزید ہم دیکھتے ہیں مقفع و مسجع عبارت سے کیا مراد ہوتا ہے۔ مقفع سے مراد ایسی نثری عبارت ہوتی ہے جس کے ہر مصرعے باہم ہم قافیہ ہوں لیکن ہم وزن نہ ہوں، جبکہ مسجع سے مراد ایسی نثر ہوتی ہے جس کے تمام مصرعے باہم ہم وزن اور ہم قافیہ ہوں۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں ہم دکن کی انارکلی۔ ملا اسد اللہ وجہی نے قطب مشتری کے نام سے جو مثنوی لکھی تھی، اس کا سراغ مولوی عبدالحق نے لگایا تھا، اور اسے 1939 میں شائع کروایا تھا۔ یہ مثنوی عشقیہ مثنوی تھی، اور کہا جاتا ہے کہ یہ محمد قلی قطب شاہ اور اس کی محبوبہ بھاگمتی کے عشق کی منظوم کہانی تھی، لیکن جب مولوی عبدالحق نے مقدمہ لکھا تو مقدمے میں انہوں نے اس بات کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ قطب مشتری کو دکن کی پہلی طبازاد مثنوی بھی قرار دیا گیا ہے۔ پہلا انشائیہ نگار کون تھا؟ ملا وجہی۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی سب رس میں سے جاوید شسٹ نے 16 ایسے انشائیوں کی نشاندہی کی ہے جو اردو کے ابتدائی انشائیوں کے نقوش چھوڑتے ہیں۔ انشائیہ کیا ہوتا ہے؟ یہ مضمون کی طرز پہ ہوتا ہے، لیکن مضمون ایک جامع تحریر ہوتی ہے کسی بھی موضوع پہ، جبکہ انشائیہ چند عبارت پر مبنی تحریر ہوتی ہے، اور اس کا کوئی باقاعدہ آغاز اور انجام نہیں ہوتا۔ انشائیہ اچانک سے شروع ہوتا ہے، چند سطروں میں ختم ہو جاتا ہے۔ کس نے ملا وجہی کو اردو انشائیہ کا باوائے آدم قرار دیا تھا؟ ڈاکٹر جاوید شسٹ نے، اور انہوں نے وجہی کو مونتین کے ہم پلہ یعنی برابر قرار دیا تھا۔ اب اگر دیکھا جائے تو مونتین کون تھا؟ یہ ایک فرانسیسی انشائیہ نگار تھا اور مغربی انشائیہ کا بانی تھا مونتین۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں ہم دکنی نثر کا انتخاب ایک تصنیف ہے، اور اس کی مصنفہ ہیں سیدہ جعفر۔ ایک اور سب رس سید محی الدین قادری زور کی تالیف ہے اردو شاہ پارے، جس میں انہوں نے نشاندہی کی ہے کہ ایک رسالہ سب رس ہے، شاہ میران جی شمس العشاق۔ مثنوی کی مقبولیت۔ مثنوی کی ڈیٹیل تو میں آپ لوگوں کو آلریڈی پڑھا چکی ہوں کہ مثنوی کیا ہوتی ہے، تو یہاں کچھ معروف مثنویوں کا ذکر کرتے ہیں۔ پھول بند مثنوی ہے اور اس کے مصنف ہیں نشاطی، یہ 1655 میں تصنیف ہوئی اس کے علاوہ طوطی نامہ، سیف الملوک و بدیع الجمال غواصی کی ہیں،
اور جو طوطی نامہ ہے یہ 1640 میں تصنیف ہوئی، سیف الملوک و بدیع الجمال 1616 میں۔ مثنوی بہرام و گل اندام کے مصنف ہیں طبعی، رضوان شاہ کے مصنف ہیں فائز، مثنوی علی نامہ اور گلشن عشق نصرتی کی ہیں۔ اس کے علاوہ مولوی عبدالحق کی تصنیف ہے نصرتی ملک الشعراء بیجاپور کے حالات و کلام پر تبصرہ۔ قصہ یوسف زلیخا کے مصنف ہیں میراں ہاشمی اور یہ 1687 میں شائع ہوا تھا۔ مثنوی من لگن قاضی محمود بحری نے لکھی ہے۔ آئی ہوپ اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کے علاوہ نیچے ہے وجی الدین وجدی کون تھے؟ نصیر الدین ہاشمی کے مطابق اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر کلی